Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My name is Adnan Nawaz, District Emergency Officer, Narowal. میں اس وقت جس طرح کے پاکستان میں ایک دنیا بھر کی طرح ایک موذی مرض کرونا وائرس کا سامنا ہمیں کرنا پڑ رہا ہے، تو اس صورتحال میں میں ریسکیو 1122 کی طرف سے یہ مطلب میسیج دینا چاہوں گا کہ ہم لوگ ریسکیو 1122 کی جو ٹیم ہے انڈر دی کمانڈ آف آنریبل ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر رضوان نصیر، ہم لوگ پورے پنجاب میں ریڈی ہیں. اس طرح ناروال میں بھی ہم اپنی سروسز جو ہیں اچھے طریقے سے لوگوں میں ڈلیور کر رہے ہیں. ناروال کی تین تحصیلز ہیں، تحصیل ظفروال، ناروال اور شکرگڑھ. تینوں میں ریسکیو 1122 کا سٹاف، ہماری گاڑیاں فل ایکوپمنٹ کے ساتھ، فل پی پیز کے ساتھ ہم لوگ الرٹ ہیں. جہاں سے بھی ہمیں کال موصول ہو رہی ہے ہم سروسز اچھے طریقے سے پرووائڈ کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ہی ہم لوگ جو ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے، ڈسٹرکٹ پولیس ہے، چونکہ سارے ڈپارٹمنٹ اچھے طریقے سے اپنا اپنا رول جو ہے ادا کر رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ آنریبل ڈپٹی کمشنر ناروال، ڈی پی او ناروال، سب کی جو ہیں خدمات قابل ستائش ہیں. اس طریقہ سے میں آج اس فورم کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایچ ٹی نیوز کی ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، جس طریقے سے انہوں نے شہریوں میں اویئرنیس ریگارڈنگ کرونا وائرس دی اور لوگوں کو آئسولیٹ کرنے میں جس طریقے سے ایجوکیٹ کیا، ان کی جو کاوشیں ہیں وہ قابل ستائش ہیں. بہت شکریہ آپ کا، اور میں سمجھوں گا کہ آپ اپنا رول اسی طریقے سے ادا کریں. اس کے ساتھ ساتھ کچھ احتیاطی تدابیر ہیں جو میں چاہوں گا کہ پبلک ہونی چاہیے اس وقت ہم سب شہریوں کے لیے، کہ ہر بندہ جو ہے باقاعدگی سے اپنے ہاتھ صاف کریں اور اس کو صابن اور صاف پانی سے ہاتھوں کو دھوئیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سینیٹائزر یوز کر سکتے ہیں. کھانسی یا چھینک آنے کی صورت میں اپنے ناک اور منہ کو ٹیشو یا کونی سے ڈھانپیں اور استعمال کے بعد ٹیشو کو ضائع کریں. اس کے ساتھ ساتھ جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ہیں کہ جی آپ استعمال کے بعد جو ٹیشوز ہوتے ہیں، ٹیشو وغیرہ جو یوز کرتے ہیں، اس کو ری یوز نہ کریں، اس کو ڈسٹ بن میں کریں. بخار اور کھانسی آنے کی صورت میں دشواری ہو، اگر بخار ہو، کھانسی ہو، کوئی اس طرح کی دشواری ہو، تو آپ ہمیں 1122 پہ کال کریں یا نیئرسٹ جو ہیلتھ سینٹر ہے اس کا وزٹ کریں. اس کے علاوہ جو ہجوم ہے، چونکہ گورنمنٹ نے 144 امپوز کیا ہوا ہے، تو کسی بھی جگہ پہ پبلک گیٹ ٹوگیدر نہیں ہونی چاہیے. اپنے اپنے گھروں میں آئسولیٹ رہیں اور ان چیزوں سے اوائڈ کریں. اگر آپ کو کوئی نیسیسری آئٹمس کے لیے، خریداری کے لیے بازار میں جانا پڑتا ہے یا کسی جنرل اسٹور پہ، میڈیکل اسٹور پہ، تو کوشش کریں وہاں پہ بھی جو پبلک ہوتی ہے اس سے 1 میٹر منیمم جو ہے اس کا ڈسٹینس رکھیں. اس کے ساتھ ساتھ اپنا جو ہے اپنی خود کلینلینس، اپنی ہائیجینک ایشوز ہیں ان کو دیکھیں. اگر کسی قسم کا بخار ہے، کھانسی ہے، تو اپنے آپ کو ہیلتھ سینٹر میں لے کر جائیں. بیماری کی صورت میں لوگوں کو آج کل جو حالات ہیں، کسی بھی قسم کا جو ہے گلے ملنا، اس سے اوائڈ کیا جائے. تو یہ کچھ اس طرح کی سمپٹم ہوتی ہیں جن سے ہم اوائڈ کر کے اپنے آپ کو اور اپنے معاشرے کو محفوظ بنا سکتے ہیں. ہمیں اس پہ عمل کرنا چاہیے.